خبر شامل کرتے ہیں سیالکوٹ سے۔ سویرا ٹی وی چینل کے نمائندے محمد ندیم کی رپورٹ کے مطابق سیالکوٹ تھانہ اگوکی کے علاقے بھابراوالا میں دھڑے قتل کی واردات ملزمان نے سابقہ رنجش کی بنا پر اندھا دھند فائرنگ کر کے زاہد اور مدثر کو موت کے گھاٹ اتار دیا۔ پولیس نے موقع پر پہنچ کر ابتدائی تفتیش کا آغاز کر دیا۔ سیالکوٹ تھانہ اگوکی کے علاقے بھابراوالا میں ملزمان نے سابق رنجش کی بنا پر کرولا گاڑی پر اندھا دھند فائرنگ کر دی۔ ملزمان کی فائرنگ سے زاہد اور مدثر گھومن موقع پر جاں بحق ہو گئے۔ پولیس کے مطابق واقعہ ذاتی رنجش کی بنا پر پیش آیا۔ ملزمان کی جانب سے مقتول عین کی گاڑی پر اندھا دھند فائرنگ کی گئی۔ پولیس کی بھاری نفری نے موقع پر پہنچ کر تفتیش کا آغاز کر دیا۔ ایف آئی آر کے مطابق سات ملزمان نے ذاتی رنجش کی بنا پر فائرنگ کر کے مدثر گھومن اور زاہد کو قتل کیا۔ ترجمان سیالکوٹ پولیس کے مطابق ملزمان کی گاڑی کے لیے ٹیمیں تشکیل دے دی ہیں اور جلد ملزمان کو گرفتار کر لیا جائے گا۔ باخبر رہیے ہر جگہ ہر وقت پر وقت۔ ابھی سویرا نیوز کا یوٹیوب چینل سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں اور جانیے ملکی اور غیر ملکی حالات و واقعات یقین کے ساتھ۔